बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल, बल्कि नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, थंबनेल आप लोगों ने देख ली कि हाफिज़ को अल्ताफ़ हुसैन की ज़रूरत। अच्छा, ये कोई बयानिया नहीं है, ये कोई ख़बर नहीं है। मतलब एक ऐसी उड़ती उड़ती आई तो मैंने उस पे सोचा कि मैं एक व्लॉग कर लूँ। अच्छा, ये क्यों किया जा रहा है? ये व्लॉग इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ज़ाहिर है सूबों की बात हो रही है। और सूबों में जो है वो आप देख रहे हैं, सिंध सूबे के सबसे ज़्यादा बुरा हाल है। यहाँ कोई सियासी जमात जो है वो ना तो इस सूबे को ओन करती है, ना ही सिंध के गरीबों को ओन करती है, ना ही कराची वालों को ओन करती है, बल्कि अपने अपने ज़ाती जो मफादात हैं उसको ही ओन करती है, उसके अलावा कुछ नहीं करती। ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन में ज़ाहिर है कि जब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो सांस ले रही है और वो कुछ काम करने की कोशिश कर रही है, तो उनके जहन में ज़ाहिर है ये चल रहा होगा कि भाई हम इस सूबे को जो है वो पंजाब की तरह खड़ा करें, दीगर सूबों को भी खड़ा करें। ठीक है। तो ज़ाहिर है मेरा ताल्लुक तो सिंध से है, कराची से है, तो मैं कराची की सिंध की बात करूँगा। तो अब यहाँ पर एक्चुअली हो क्या रहा है, जो मुझे लग रहा है कि शायद, देखिए कोई बयानिया नहीं बनाने जा रहा हूँ, ना ही मैं कह रहा हूँ कि नहीं ऐसा ही होने वाला है, लेकिन मुझे जो लग रहा है मैं वो बात कर रहा हूँ कि अगर ऐसा है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की ज़रूरत पड़ रही है, तो वो बिल्कुल समझ लें कि एक जायज़ एक ख्वाहिश होगी, अगर ऐसा है तो। क्योंकि पीपल्स पार्टी को देख लिया आप लोगों ने कि क्या काम किया, कुछ भी काम नहीं किया। खाने के अलावा, बर्बाद करने के अलावा कुछ नहीं किया। सिंध की दीगर जमातें जो हैं सारी ज़िंदगी सोती रहीं। सूबों की बात कर दो तो उठ के खड़ी हो जाएंगी, पावर दिखाएंगी अपने। ठीक है। अगर एमकेएम अलहदा कौमी मूवमेंट की बात करें तो उन्होंने मतलब उसमें क्या बंदा भरोसा करे। ठीक है, समझ में ही नहीं आता। आफाक अहमद साहब की बात की जाए तो आफाक अहमद साहब सिर्फ और सिर्फ उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी की बात करते हैं। अगर अर्बन सूबे बन जाते हैं तो आफाक अहमद ज़ाहिर है कि वो ज़रूरी हो जाएंगे। लेकिन अगर पूरे सिंध की बात की जा रही है तो फिर उसके लिए कि पूरे सिंध को जो है वो चलाना है, तो भी, और खाली ये अर्बन एरिया जो है उनको चलाने के लिए तब भी अल्ताफ़ हुसैन ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? अच्छा, वजह ये है कि वो जो हस्ती है ना, वो नहीं निकल रही दिलों से लोगों के। क्यों? क्योंकि अगर आफाक अहमद के हवाले कर दिया जाता है तो उनको जो है ज़ाहिर है वो उस तरीके से शायद काम नहीं कर सकेंगे, क्योंकि उनका कोई और रिप्रेजेंटेटिव है ही नहीं। जैसे अल्ताफ़ हुसैन का है ना कि कन्वीनियर हैं, डिप्टी कन्वीनियर हैं, और यूनिट इंचार्ज और सेक्टर इंचार्ज, जो उनका सेटअप है ना वो, क्योंकि कराची में काफ़ी ढके छुपे लोग रह रहे हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब के लोग जो हैं वो जगह जगह कहीं ना कहीं जो है वो मतलब वो लोग काम कर रहे हैं, लेकिन आफाक अहमद साहब के जो है वो लोग नहीं है कहीं भी। ठीक है। अल्ताफ़ हुसैन का सेटअप आज भी मौजूद है, लोग छुप छुपा के किसी न किसी बहाने से ज़िंदा हैं, रखे में। अगर एहतजाज की कहीं कॉल होती है कि कश्मीर के हवाले से एहतजाज हो जाए, आफाक के लिए एहतजाज हो जाए, इमरान के लिए एहतजाज हो जाए, तो लोग निकल के बाहर आते हैं, उस एहतजाज को कामयाब बनाने के लिए बाहर आते हैं। ठीक है। और कौन होते हैं? ज़्यादातर अल्ताफ़ हुसैन वाले होते हैं। तो अब इस सिचुएशन को अगर समझा जाए तो ये बात जो है ना, ज़ाहिर है कि अगर एक खुली एक छूट मिल जाएगी कि भाई ये रहा आपका कराची, या ये रहा आपका अर्बन सिंध, या पूरा सिंध आप संभालें, तो क्या सिंधी, क्या पंजाबी, क्या पठान, पर क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन अब सिर्फ उर्दू बोलने वालों के लीडर नहीं रहे, वो सभी के लीडर हैं। सभी उनकी बात सुनते हैं, समझते हैं, और सभी को समझ में भी आ रहा है। तो अब कौन इसको सेट कर सकता है इस तमाम मामले को, कि सबको एक साथ लेके चलना है, लोगों की नफ्सियात पता हो, लोगों को पता हो कि भाई ये चीज़ जो है वो इस तरीके से सेट होगी। ठीक है। तो वो काम जो है वो ज़ाहिर है कि एक वही कर सकते हैं, और उनके लोग यहाँ पर ज़ाहिर है उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है। ठीक है। तो उन लोगों को पता होगा। अब बहुत बड़ा चैलेंज ये होगा कि भरोसा किया जाए सबसे पहले तो। क्यों? क्योंकि ये जितने अलहदा कौमी मूवमेंट में बैठे हैं, अब तो ये कन्वीनियर डिप्टी कन्वीनियर बन के नहीं आने वाले, नए लड़के आएंगे, एक दो पुराने भी होंगे। ठीक है। किसी की सरपरस्ती तो चाहिए होगी, काम कैसे करना है। जो पुराने चावल हैं वो लोग तो काम आ जाएंगे, लेकिन जो नए चावल होंगे उनको पॉलिश करना, उनको रिफाइन करना एक बहुत बड़ा मरहला होगा। ठीक है। क्योंकि हाँ, मैंने जो नोटिस किया है इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट क्या चाह रही है कि मुल्क जो है वो तरक्की करे,
جو ہمارے جو سیاستدان ہیں، پیپلے پٹواری اور کچھ ملا لوگ، ان لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا، یوتھیوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا، ٹھیک ہے، ذاتیات کے اوپر جو ہے وہ اتر آتے ہیں، صحیح ہے نا؟ تو ایسی سچویشن میں کوئی ایسی شخصیت جو کہ بدتمیزی کیے بغیر جو ہے، مطلب جس نے ابھی تک دیکھ لیں آپ کتنا بھی ٹائم ہو گیا الطاف حسین صاحب کو، انہوں نے جو ہے وہ ان چیزوں کے اوپر تو بات نہیں کی کہ اس کی ماں، اس کی بہن، وہ ہر ایک کی عزت کرتے ہیں چاہے مخالف ہو، ٹھیک ہے۔ اس بندے کو آج بھی لوگ بات کرتے ہیں، جا کے ان کی براڈ میں بھی جاتے ہیں، سوالات کرتے ہیں، وہ سوال کرتے ہیں تو جواب بھی دیتے ہیں، یہ سب چیزیں، ہر چیز جو ہے نا وہ نوٹس ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان چیزوں کو دیکھا جا رہا ہے، وہ دیکھا جا رہا ہے کہ ہاں بھائی پبلک کا فلو اس وقت کہاں ہے۔ کراچی کی عوام ظاہر ہے کہ کراچی ہے، حیدرآباد ہے، میرپور خاص ہے، اور جام شورو وغیرہ ہیں، گھوٹکی وغیرہ ہیں، یہاں پر بھاولپور میں پنجاب سائڈ پہ چلے جائیں تو وہ ہیں، ملتان ہے، ٹھیک ہے، گلگت ہے، کشمیر ہے، بلتستان ہے، بلوچستان کے بھی بہت سارے شہر ہیں جہاں پر یہ آواز اٹھ رہی ہے کہ بھائی وہ بندہ ضروری ہے جس نے، مطلب آپ ایک بات بتائیں، آج جو ہماری اسٹیبلشمنٹ بات کر رہی ہے کہ یہ جاگیردار اور وڈیرے یہ لوگ کھا گئے پورے ملک کو، تو وہی دو خاندان جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ مطلب باریاں رکھی ہوئی ہیں، ایک جو ہے وہ پچ کے اس سائڈ پہ کھیلتا ہے، دوسرا اس سائڈ پہ کھیلتا ہے، وجاہت اللہ واسطی کی طرح کے رن بھی نہیں لینا ہے، پچ پہ بھی ٹکے رہنا ہے، اگلوں کو آؤٹ بھی کرانا ہے، اور شرمندگی بھی نہیں ہونی ہے، تو وہ والے معاملات یہاں پر جو ہیں اسٹیبلشمنٹ نے سختی سے کہہ دیا اب یہ نہیں چلے گا۔ تو یہ نہیں چلے گا تو کیا چلے گا؟ یہ چلے گا کہ ملک کو ترقی کی راہ پہ لے کے چلیں، اور اس کے لیے جو بھی مؤثر اسٹیپ ہوگا اسٹیبلشمنٹ اٹھانے کے لیے مجھے لگتا ہے کہ تیار ہے، اور اس میں الطاف حسین صاحب کی خدمات لی جائیں، اس میں کوئی شرمندگی نہیں ہے، اس میں کوئی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں مذائقہ بھی نہیں ہے، سب سے بیسٹ آپشن میں تو کہتا ہوں کہ یہی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس بندے نے آج تک نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، خاتم النبیین ان کے منہ سے بالکل صحیح نکلتا ہے کہ عمران خان کو بولے نا، ٹھیک ہے، وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کے ہی اوپر نہیں لگے ہوئے ہیں، وہ پورا جو ہے وہ ہر صورت قرآن کی جو بھی ہوتی ہے وہ پوری پڑھتے ہیں، ترجمہ بتاتے ہیں، نبی کی جو تعلیمات ہیں، ان کی جو سیرت ہے اس کی بات کرتے ہیں، اہل بیت کی بات کرتے ہیں، صحابہ کی بات کرتے ہیں، مثالیں دینی ہوتی ہیں، ام المومنین جتنی بھی ہماری ہیں ان کی مثال دیتے ہیں، مطلب تاریخ جس کو پتہ ہے اس کو پتہ ہے جغرافیہ پاکستان کا کیا ہے، کیا چیز کس طریقے سے صحیح ہوگی، کس دشمن سے کیسے نمٹنا ہے، کس کے ساتھ کیسے معاملات کرنے، وہ سب ان کو آتا ہے۔ تو ایسا شخص جو ہے وہ اگر اس کی لگتا ہے کہ اگر حافظ جی کو ان کی ضرورت پڑ گئی ہے تو میں تو کہتا ہوں کہ سر پوری عوام آپ کے ساتھ، یہ نہیں کہ خالی الطاف حسین کے لیے، جنگ میں بھی ہم آپ کے ساتھ کھڑے تھے، امن میں بھی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور اگر آپ کا یہ اسٹیبلشمنٹ ہماری یہ چاہتی ہے کہ الطاف حسین صاحب واپس آئیں تو یہ اس سے زیادہ بہترین آپشن کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ اب یہ لوگ کیا بولتے ہیں کہ تم لوگ چاہتے ہو کہ وہی بوری بند ہو، یہ وہ، الطاف حسین کے پاس ایسا فضول ٹائم نہیں ہے، نہ ان کے چاہنے والوں کے پاس ایسا فضول ٹائم ہے، ٹھیک ہے نا، کہ یہ جو جھوٹے الزامات ہیں ان کو ہم سچا ثابت کریں، ٹھیک ہے، مطلب مہاجروں میں تو میں بھی آ گیا کیونکہ ظاہر ہے ہمیں بھی یہی بولتے ہیں، تم تو اردو بولتے ہو تو تم تو الطافی ہو گئے، یہ تو ہمیں سننے کو ملتا ہے، مجھے تو ایون باہر لوگ بولتے ہیں تو کہتے ہیں آپ بھائی والے ہیں، میں بھائی والا نہیں ہوں، ہر مظلوم کے ساتھ کھڑا ہوں، لیکن اس وقت سب سے بڑا مظلوم سیاستدان تو نہیں ہے، خیر سب سے بڑا لیڈر جو ہے الطاف حسین ہے، جس کے ساتھ ظلم پہ ظلم ہوتا جا رہا ہے، اس کی قوم کو دبایا جا رہا ہے، اس قوم میں بھی شامل ہوں، ٹھیک ہے نا، تو میں تو اس کے لیے نہیں، میں تو اپنے لیے آواز اٹھا رہا ہوں بھائی، کہ ہمیں سکون چاہیے، امن چاہیے، ہم ترقی کرنا چاہتے ہیں، ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اس ملک کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، سندھ کی جو اصل حیثیت ہے اس کو اس پہ لے کر آنا چاہتے ہیں کہ ترقی یافتہ تہذیب یافتہ قوم ہے، اس کو پنپنا چاہیے، ایک تناور درخت بننا چاہیے جس کی چھاؤں، جس کا سایہ جو ہے وہ سب کے لیے فائدہ مند ہے، نیم کے درخت کی طرح سندھ ہے جس نے اپنے تنے کے ساتھ جو ہے وہ پوری اس قوم کو جو ہے وہ سنبھال کے رکھا ہوا ہے، اور اس کی چھاؤں میں رہ کے ہم لوگ جو ہے وہ بدتمیزیاں کر رہے ہیں، اور بدتمیزیاں ختم اور ترقی شروع، ہمیں بہت سارا جو ہے وہ کام کرنا ہے مل ملا کے، تو انشاءاللہ اگر ایسا ہے تو اچھا ہے، ٹھیک ہے، پھر میں اینڈ میں کہوں گا کہ یہ کوئی نیریٹو بلڈ نہیں کر رہا میں، یہ کوئی خبر نہیں ہے، ہاں ایک اڑتی ہوئی خبر تھی جس کی تصدیق تو نہیں کر سکتا میں، لیکن یہ کہ اپنی رائے میں دے رہا ہوں، میں کسی اور کو نہیں کہہ رہا کہ میری رائے جو ہے وہ وہی قائم کریں، آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اللہ حافظ۔